جو بات گنتی کے چند دنوں سے شروع ہوئی تھی وہ سالہا سال تک چلی ہے، کئی زمانوں میں بٹ گئی ہے۔ میں ان زمانوں میں لمحہ لمحہ تمہاری نظروں کا بن رہا ہوں۔ میں اب تلک بھی تمہارے جانے کا باقی نقصان گن رہا ہوں۔ مجھے زمانہ یہ کہہ رہا تھا کہ رائے گانی مبالغہ ہے، بھلا تمہاری جدائی کا دکھ زمان و مکان کو ہلا رہا ہے، بھلا ریلیٹیوٹی سائنس کسی کے مرنے سے منسلک ہے۔ انہیں بتاؤ تمہارے جانے کا دکھ اٹھا کر فقط اکیلا وہ میں نہیں تھا جو ذرہ ذرہ بکھر گیا تھا۔ تمہارے جانے کے کچھ دنوں بعد ہمارا حاکم بھی مر گیا تھا، اور اس کی تھیوری کے کالے گڑھے جنہیں ہمیشہ تمہاری آنکھوں میں دیکھنا تھا وہ میرے چہرے میں پڑ گئے تھے، وہ میری آنکھوں میں گڑ گئے تھے۔ تمہارے جانے کے بعد سب کچھ ہی ایک 80 کے زاویے پہ پلٹ گیا تھا کہ میرا ہونا تمہارا ہونے سے منسلک تھا، کہ میرا ہونا تمہارے ہونے سے منسلک تھا۔ تمہاری آنکھوں کی روشنی تھی تو میں بھی دنیا میں ہو رہا تھا، تمہارے لہجے کے سر ملے تھے تو میں بنا تھا، تمہارے ہاتھوں کا لمس ہاتھوں کو مل رہا تھا تو دیکھتا تھا کہ ہمارے ہاتھوں کی ایٹموں کی دفاع کی قوت کشش میں کیسے بدل رہی ہے۔ پر اب تمہاری نظر کہیں ہے، تمہارا لہجہ بھی اب نہیں ہے، تو تم بتاؤ کہ کس طریقے سے میں اپنی ہستی کو نیستی سے جدا کروں گا۔ میں دنگ آنکھوں سے ساری دنیا کو دیکھتا ہوں اور اپنے ہونے کی کوئی علت تلاشتا ہوں۔ عجیب طرح کا بے نشاں بے مکان دکھ ہے۔ سمجھنے والے سمجھ گئے تھے یہ رائے گانی ہے، رائے گانی تمام صدیوں کا خام دکھ ہے، رائے گانی تمام صدیوں کا خام دکھ ہے۔ میں اب حقیقت سمجھ رہا ہوں، تمہارا دکھ تھا تمہارا دکھ ہے۔ تمہیں بتاؤں کسی کا ہونے کا کوئی مقصد کوئی معنی کہیں نہیں ہے۔ اگر تو نطشے نہیں مرا ہے تو اس سے پوچھو کہ کیا کریں گے زمیں پہ رہ کے۔ پلے بڑھیں گے بقا کی خاطر لڑیں مریں گے، پھر اپنے جیسے کہیں جنیں گے اور اس جہاں سے نکل پڑیں گے۔ جنہیں جنیں گے وہ سب کے سب بھی یہی کریں گے، لڑیں مریں گے پلے بڑھیں گے، پھر ان کے بچے اور ان کے بچے۔ یہ کیا تماشائے ہائے ہو ہے، یہی زندگی ہے تو آج آہ تو ہے۔ اس کراہت کے ساتھ کتنے زماں گزاروں، میں کس مروت میں رائے گانی کا دکھ گلے سے لگا کے رکھوں۔ تمہیں بتاؤں کہ یہ اذیت بھی بے پناہ ہے، میں ایسی حالت میں جس جگہ جتنے دن رہا ہوں، میں اب تلک بھی تمہارے جانے کا باقی نقصان گن رہا ہوں۔